बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, आपको नकूश की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। आज जो बाबा जी का लिखा हुआ मौजू है वो मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ, जिसका टाइटल है मल्टीनेशनल ख्वाहिशें। पिछली गर्मियों का आखिरी महीना मैंने अपने भांजे जावेद के घर गुजारा। उसके घर में एक बड़ा अच्छा स्विमिंग पूल है। उसका एक छोटा बेटा है। उसके बेटे का एक छोटा कुत्ता जैकी है। मैं कुत्तों के बारे में चूँकि ज़्यादा नहीं जानता, इसलिए इतना समझ सका हूँ कि वो छोटे कद का नहायत मोहब्बत करने वाला और तेज़ी से दुम हिलाने वाला कुत्ता है। जैकी की कैफियत ये है कि वो सारा दिन खिड़की की सिल पर अपने दोनों पंजे रख कर खिड़की से बाहर देखता रहता है, और जब आवारा लड़के उसे पत्थर मारकर गुजरते हैं तो वो भौंकता है। जब आइसक्रीम की गाड़ी आती है तो उसका बाजा सुनते ही वो अपनी कटी हुई दुम्बी गंडेरी की तरह हिलाता है और साथ भौंकने के अंदाज में चूस चूस भी करता है। शायद उसकी आरजू हो कि मुझे उससे कुछ मिलेगा। फिर जब गुब्बारे बेचने वाला आता है तो उसके लिए भी वैसा ही परेशान होता है। वो मंजरनामा उसकी निगाहों के सामने से गुजरता रहता है। फिर जिस वक्त स्कूल से उसका महबूब मालिक तौफीक आता है तो वो फिर सिल छोड़कर भागता है और जाकर उसकी टांगों से चिमटता है। शाम के वक्त जब वो स्विमिंग पूल में नहाते हैं और जब उस कुत्ते का मालिक उसका साथी तौफीक छलांग लगाता है तो वो जैकी खुद तो अंदर नहीं जाता, लेकिन जैसे जैसे वो तालाब में तैरता हुआ आगे जाता है, जैकी भी उसके साथ साथ भागता और तालाब के इर्द गिर्द फिरकी की तरह चक्कर लगाता है। गुर्राता है, भौंकता है, फिसलता है और पानी के सबब दूर तक फिसलता चला जाता है। मैं उसके इस क़याम के सारे अरसे में से देखता रहा कि ये क्या करता है। फिर मैंने बच्चों को इकट्ठा करके एक दिन कहा कि आओ इस जैकी को समझाएं कि तुम इस तरह भाग भाग के हलकान हो जाओगे, ज़िंदगी बर्बाद कर लोगे। बच्चों ने कहा अच्छा दादा, और उन सब ने जैकी को बुलाकर बिठाया और उससे कहा कि जैकी मियाँ, दादा की बात सुनो। मैंने जैकी से कहा देखो, वो तौफीक तो तैरता है, वो तो एंजॉय करता है, तुम खामखा भागते हो, फिसलते हो और अपना मुंह तोड़वाते हो। तुम इस आदत को छोड़ दो। लेकिन वो ये बात समझा नहीं। अगले रोज़ फिर उसने ऐसे ही किया। जब इसको मैं समझा चुका और रात आई और मैं लेटा, लेकिन बहुत सारी करवटें बदलने के बाद भी नींद ना आई, मैंने अपना सर दीवार के साथ लगाकर ये सोचना शुरू किया कि मेरे बेटे ने जो CSS का इम्तहान दिया है, क्या वो इसमें पास हो जाएगा? पोता जो अमेरिका तालीम हासिल करने के लिए गया है, क्या उसको वर्ल्ड बैंक में कोई नौकरी मिल जाएगी? हमारे ऊपर जो मुकदमा है, क्या इसका फैसला हमारे हक में हो जाएगा? और वो इनामी बॉन्ड जो हमने ख़रीदा है वो निकल आएगा कि नहीं? मेरी इतनी सारी बेचैनी और ये सब कुछ जो मिल मिला के मेरी डिज़ायर्स, मेरी आरजुएँ, मेरी तमन्नाएँ और ख्वाहिशें गुड हो गई, तो मैंने कहा कि मैं भी किसी सूरत में जैकी से कम नहीं हूँ। जिस तरह से वो बेचैन है, जैसे वो तड़पता है, जैसे वो नासमझी के आलम में चक्कर लगाता है, तो हालात के तालाब के इर्द गिर्द मैं भी चक्कर लगाता हूँ। तो क्या मैं इसको किसी तरह से रोक सकता हूँ? क्या मैं ऐसे सीधा चल सकता हूँ जैसे सीधा चलने का मुझे हुक्म दिया गया है? मैं जैसे पहले भी जिक्र किया करता हूँ, मैंने अपने बाबा जी से पूछा कि जी ये क्यों बेचैनी है, क्यों इतनी परेशानी है, क्यों हम सुकून कल्ब के साथ और इत्मीनान के साथ बैठ नहीं सकते? तो उन्होंने कहा देखो, तुम अपनी परेशानियों की पोटलियां अपने सामने ना रखा करो, उन्हें खुदा के पास ले जाया करो, वो उनको हल कर देगा। तुम उन्हें जोर लगाकर खुद हल करने की कोशिश करते हो, लेकिन तुम उन्हें हल नहीं कर सकोगे। मैं जब छोटा था तो हमारे गांव में मेरी माँ के पास एक बूढ़ी औरत आया करती। हम उसे ताई सूंधा कहते थे। उसके पास छोटी छोटी पोटलियां हुआ करती थीं। वो मेरी माँ के पास बैठ जाती और एक एक पोटली खोल के दिखाती कि बीबी ये है। किसी पोटली में सूखे बेर होते, किसी में सूखी लकड़ियाँ जैसे मुलट्ठी होती है वो होती। वो कहती कि अगर इन लकड़ियों को जलाओ तो मच्छर नहीं रहता। किसी पोटली में छोटे छोटे पत्थर होते थे,
किसी में बढ़ के दरख्त से गिरी हुई गोलें होती थीं। उसके पास ऐसी ही सूखी चीज़ों की बेशुमार पोटलियां होती थीं। उनमें कोई भी काम की चीज़ नहीं होती थी। मेरा ये अंदाज़ा है और मेरी माँ का भी ये अंदाज़ा था। मेरी माँ कहती कि नहीं सूंधा, मत खोल इनको, ठीक है, और मेरी माँ इसे कुछ 8 आने 4 आने दे देती थी। उस ज़माने में 8 आने 4 आने बहुत होते थे और वो दुआएं देती हुई चली जाती थी। उसकी किसी के हुजूर पोटलियाँ खुलकर या ना खुलकर भी उसको फ़ायदा अता करती थी। और मेरा बाबा मुझसे ये कहता था कि तू अपनी पोटलियाँ अल्लाह के पास ले जा। सारी मुश्किलात किसी वक्त बैठकर दीवार से ढो लगा कर कहो कि ऐ अल्लाह, ये बड़ी मुश्किलात हैं, ये मुझसे हल नहीं होती, ये मैं तेरे हुजूर ले आया हूँ। मैं चूँकि बहुत ही पढ़ा लिखा आदमी था और विलायत से आया था, मैं कहता कहाँ होता है खुदा? उसने कहा खुदा होता नहीं है, ना हो सकता है, न जाना जाता है और न जाना जा सकता है। और खुदा के बारे में तुम्हारा हर ख्याल वो हकीकत नहीं बन सकता, लेकिन फिर भी उसको जाना जाना चाहिए। मैं कहता था क्यों जाना जाना चाहिए, और आप उसका क्यों बार बार जिक्र करते हैं? आप हर बार इसका जिक्र करते हैं और साथ ये भी फरमा रहे हैं कि ना वो जाना जाता है ना जाना जा सकता है। कहने लगे परिंदा क्यों गाता है और क्यों चहचहाता है? इसलिए नहीं कि परिंदे के पास कोई खबर होती है, कोई ऐलान होता है, या परिंदे ने कोई ज़मीमा छापा हुआ होता है कि आ गई आज की ताज़ा खबर। परिंदा कभी ज़मीमे की आवाज़ नहीं लगाता। परिंदा इसलिए गाता है कि उसके पास एक गीत होता है, और हम खुदा का जिक्र इसलिए करते हैं कि परिंदे की तरह हमारे पास भी उसके नाम का गीत है। जब तक आप इसमें इतने गहरे, इतने डीप और इतने अमीक नहीं जाएंगे, उस वक्त तक तुम्हारा ये मसला हल नहीं होगा। लेकिन मैं अपनी तमाम तर कोशिश के बावजूद और बहुत ज़ोर लगाने के बावजूद जैकी की तरह बेचैन ही रहा और अपने हालात के तालाब के इर्द गिर्द वैसे ही भागता रहा, चक्कर काटता रहा जैसे कि जैकी मेरे पोते के इर्द गिर्द भागता है। कहते हैं कि एक छोटी मछली ने बड़ी मछली से पूछा कि आपा ये समंदर कहाँ होता है? उसने कहा जहाँ तुम खड़ी हुई हो ये समंदर है। उसने कहा आपने भी वही जाहलों वाली बात की, ये तो पानी है, मैं तो समंदर की तलाश में हूँ और मैं समझती थी कि आप बड़ी उम्र की हैं, आपने बड़ा वक्त गुजारा है, आप मुझे समंदर का बताएंगी। वो उसको आवाज़ें देती रही कि छोटी मछली ठहरो ठहरो, मेरी बात सुन के जाओ और समझो कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। लेकिन उसने पलट कर नहीं देखा और चली गई। बड़ी मछली ने कहा कि कोशिश करने की, जद्दोजहद करने की, भागने दौड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, देखने की और स्ट्रेट आंखों के साथ देखने की ज़रूरत है, मसले के अंदर उतरने की ज़रूरत है। जब तक तुम मसले के अंदर नहीं उतर कर देखोगे, तुम इसी तरह बेचैन और बेकरार रहोगे और तुम्हें समंदर नहीं मिलेगा। मेरे बाबा ने कहा ये बड़ी गौर तलब बात है। जो शख्स भी गोल चक्करों में घूमता है और अपने एक ही ख्याल के अंदर विष घोलता है और जो गोल गोल चक्कर लगाता रहता है, वो कुफ्र करता है, शिर्क करता है, क्योंकि वो इहदिनस सिरातुल मुस्तकीम पर अमल नहीं करता। ये सीधा रास्ता आपको हर तरह के मसले से निकालता है। लेकिन मैं कहता हूँ सरासर दुबदा से निकलने की आरजू भी है और उस बेचैनी और पेचीदगी से निकलने को जी भी नहीं चाहता। हम क्या करें? हम कुछ इस तरह से इसके अंदर घिरे हुए हैं। हम ये आरजू करते हैं और हमारी तमन्ना है ये है कि हम सब हालात को समझते, जानते, पहचानते हुए किसी न किसी तरह से कोई ऐसा रास्ता, कोई ऐसा दरवाज़ा ढूंढ निकालें जिससे ठंडी हवा आती हो, या हम बाहर निकलें या हवा को अंदर आने दें। लेकिन ये हमारे मुकद्दर में आता नहीं, इसलिए कि हमारे और डिज़ायर के दरमियान एक अजीब तरह का रिश्ता है। जैसे बाबा बुद्धा ये कहता है कि जब तक ख्वाहिश अंदर से नहीं निकलेगी, उस वक्त तक दिल बेचैन रहेगा।
جب انسان اس خواہش کو ڈھیلا چھوڑ دے گا اور کہے گا کہ جو بھی راستہ ہے، جو بھی طے کیا گیا ہے، میں اس کی طرف چلتا چلا جاؤں گا، چاہے ایسی خواہش ہی کیوں نہ ہو کہ میں ایک اچھا رائٹر یا پینٹر بن جاؤں، یا میں ایک اچھا بن جاؤں۔ جب انسان خواہش کی شدت کو ڈھیلا چھوڑ کر بغیر کوئی اعلان کیے، بغیر خط کشیدہ کیے یا لائن کھینچے چلتا چلا جائے گا تو پھر آسانی ملے گی۔ ایک گاؤں کا بندہ تھا، اسے نمبردار کہہ لیں یا ذیلدار، اس کو خواب آیا کہ کل ایک شخص اس کے گاؤں کے باہر آئے گا، وہ جنگل میں ہوگا اور اس کے پاس دنیا کا سب سے قیمتی ہیرا ہوگا، اور اگر کسی میں ہمت ہے اور وہ اس سے ہیرا لے سکے تو حاصل کر لے۔ چنانچہ وہ شخص جنگل میں گیا، اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ ایک درخت کے نیچے واقعی ایک بدھو سا آدمی بیٹھا ہوتا ہے۔ اس نے جا کر اس شخص سے کہا کہ تیرے پاس ہیرا ہے؟ اس نے جواب دیا، نہیں، میرے پاس تو کوئی ہیرا نہیں۔ اس نے کہا، مجھے خواب آیا ہے کہ تیرے پاس ایک ہیرا ہے۔ اس نے پھر نفی میں جواب دیا کہ نہیں، اور کہا کہ میرے پاس ایک تھیلا ہے گتھلا، اس کے اندر میری ٹوپی، چادر، بانسری اور کچھ کھانے کے لیے سوکھی روٹیاں ہیں۔ گاؤں کے شخص نے کہا، نہیں، تم نے ضرور ہیرا چھپایا ہوا ہے۔ اس پر اس پردیسی نے کہا، نہیں، میں کوئی چیز چھپاتا نہیں ہوں، اور ہیرے کی تلاش میں آنے والے کی بے چینی کو دیکھا جیسا مجھ میں اور جیکی میں بے چینی ہے، اور تھیلے میں ہاتھ ڈال کر کہا کہ جب میں کل اس طرف آ رہا تھا تو راستے میں مجھے یہ پتھر کا ایک خوبصورت چمکدار ٹکڑا ملا ہے، یہ میں نے تھیلے میں رکھ لیا تھا۔ اس شخص نے بے قراری سے کہا، بے وقوف آدمی، یہی تو ہیرا ہے۔ اس نے کہا، میں نے کیا کرنا ہے، تو لے جا۔ وہ اس پتھر کو لے گیا۔ وہ گاؤں کا شخص کبھی اسے دیکھتا، کبھی دیوار سے ڈھو لگا کر پھر آنکھیں بند کر لیتا اور پھر اسے نکال کر دیکھنے لگتا۔ ساری رات اسی بے چینی میں گزر گئی۔ صبح ہوئی تو لوٹ کر اس شخص کے پاس گیا۔ وہ ویسے ہی آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ اس نے دیکھ کر کہا، اب میرے پاس کیا مانگنے آیا ہے؟ اس نے کہا، میں تیرے پاس وہ اطمینان مانگنے آیا ہوں جو اتنا بڑا قیمتی ہیرا دے کر تجھے نصیب ہے، اور تو آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ تیرے اندر بے چینی کیوں پیدا نہیں ہوئی؟ اس نے جواب دیا کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں کہ بے چینی کس طرح سے پیدا ہوتی ہے اور کیسے کی جاتی ہے۔ اس گاؤں کے شخص نے کہا، تو آجا اور ہمارے گاؤں میں رہ کے دیکھ، میں تجھے اس بات کی ٹریننگ دوں گا اور بتاؤں گا کہ بے چینی کس چیز کا نام ہے۔ لیکن وہ انکار کر گیا اور کہا کہ میرا راستہ کچھ اور طرح کا ہے، تو یہ ہیرا رکھ اپنے پاس۔ اس نے کہا کہ گو میں نے تم سے یہ ہیرا لے لیا ہے، لیکن میری بے چینی کم ہونے کی بجائے بڑھ گئی ہے۔ میں اس پریشانی میں مبتلا ہو گیا ہوں کہ ایسے کس طرح اور کیسے ہو سکتا ہے جیسے تو نے کر دیا ہے۔ اب میں وہاں سے آ تو گیا ہوں اور میں اپنے گھر میں ہوں، لیکن میرے اندر کا جیکی وہ اس طرح سے آدھا پانی میں بھیگا ہوا، لعاب گراتا ہوا اس بے چینی کے ساتھ گھوم رہا ہے، اور اس کو وہ سکون نصیب نہیں جو ہو جانا چاہیے۔ اور میں اپنی تمام تر کوشش کے باوجود اس خواہش سے، اس آرزو سے، اس تمنا سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکا، باہر نہیں نکل سکا جو اس عمر میں، جو کہ ایک بڑی عمر ہے، نکل جانا چاہیے تھا۔ میں سڑک پر باہر نکل کر دیکھتا ہوں تو پریشانی کے عالم میں بہت سارے جیکی میرے شہر کی سڑکوں پر بے چینی کے عالم میں بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ وہ بھی میرے جیسے ہی ہیں، ان کے اندر بھی یہ بیماری چلی جا رہی ہے اور بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ میں لوٹ کر آ گیا ہوں اور اس وقت اپنے وجود کی کھڑکی میں آرزو کے دونوں پنجے رکھ کر باہر دیکھ رہا ہوں، اور ہر آنے جانے والی چیز کو دیکھ رہا ہوں، اور حاصل کرنے والی چیز کے لیے بڑی شدت کے ساتھ دم ہلا رہا ہوں۔ میری کوئی مدد نہیں کرتا، کوئی آگے نہیں بڑھتا، حالانکہ میری خواہش یہ ہے کہ ایسے لوگ مجھے بھی ملیں جن کے تھیلے میں وہ من موہنا ہیرا ہو جو لوگوں کو دیکھ چکنے کے بعد کچھ عطا کر دیتا ہے۔ اب جب کہ میں بڑا بے چین ہوں اور اس عمر میں یہ بے چینی زیادہ بڑھ گئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک بہت بڑا حصہ ملٹی نیشنل کا بھی ہے۔ خواتین و حضرات، ایک صبح جب میں جاگا اور میں باہر نکلا تو میرے شہر کے در و دیوار بدل گئے۔ ان کے اوپر اتنے بڑے بڑے ہورڈنگ، سائن بورڈز
اور تصویریں لگ گئی ہیں جو میں نے اس سے پہلے نہیں دیکھی تھی، جو پکار پکار کر مجھے کہہ رہی تھیں کہ مجھے خریدو، مجھے لو، مجھے استعمال کرو۔ میں ان کو نہیں جانتا تھا۔ آپ یقین کریں، آج سے 70 برس پہلے بھی میں زندہ تھا۔ میں خدا کی قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ میں آج سے پہلے زندہ تھا، اور بڑی کامیابی کے ساتھ زندہ تھا، اور صحت مندی کے ساتھ زندہ تھا۔ اور اب میں اس بڑھاپے میں میری انکم کا 70% حصہ ان آئٹمز پر خرچ ہو رہا ہے جو آج سے 70 برس پہلے ہوتی ہی نہیں تھی۔ 1960 میں یہ آئٹمز ہوتی ہی نہیں تھی۔ یہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے۔ آپ یقین کریں کہ 1960 میں فوٹو اسٹیٹ مشین کا کوئی تصور نہیں تھا کہ یہ کیا ہوتی ہے۔ اب مجھے اتنا فوٹو اسٹیٹ کروانا پڑتا ہے کہ میں پیسے بچا بچا کر رکھتا ہوں۔ میرا پوتا کہتا ہے کہ دادا اس کی میں فوٹو اسٹیٹ کروا لاتا ہوں، فلاں چیز کی بھی ہو جائے گی، وغیرہ وغیرہ۔ جب میں کسی دفتر میں جاتا ہوں اور میں وہاں جا کر عرضی دیتا ہوں کہ جناب مجھے اپنی ڈیٹ آف برتھ چاہیے، تو سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ جی اس کی 2 فوٹو اسٹیٹ کروا لائیے۔ بھائی کیوں کروا لاؤں؟ کہتے ہیں کہ اس کا مجھے نہیں پتا، بس فوٹو اسٹیٹ ہونا چاہیے۔ آپ یقین کریں کہ جب میں BA میں پڑھتا تھا، بہت دیر کی بات ہے، تو وہاں ہمارا ایک سکھ دوست ہرونت سنگھ تھا۔ اس نے مجھے کہا ہتھیلی آگے بڑھا۔ میں نے ہتھیلی آگے بڑھائی۔ اس نے ایک گندی لیسدار چیز میری ہتھیلی پر لگا دی۔ میں نے کہا ظالمہ یہ تو نے کیا کیا؟ اس نے کہا اس پر پانی گرا اور سر پر مل، اور پھر دیکھ۔ میں نے اس پر پانی گرا کر سر پر ملا تو پھپا پھپ جھاگ ہو گئی۔ کہنے لگا اس کو شیمپو کہتے ہیں، ہم تو اس وقت لال صابن سے نہاتے تھے۔ اس نے کہا یہ میرے چاچے نے لندن سے بھیجی ہے۔ ہمارے ملک میں شام کے وقت جب میں اپنے ٹی وی پر ایڈورٹائزمنٹ دیکھتا ہوں تو مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ میرے ملک کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کون سا شیمپو استعمال کیا جائے۔ ایک لڑکی کہتی ہے خبردار جوئیں پڑ جائیں گی، وہ شیمپو نہیں لگانا۔ دوسری کہتی ہے نہیں میں تو ٹیکا فوری لگاتی ہوں۔ وہ کہتی ہے مت لگا، ٹیکا فوری خراب ہوتا ہے، چوچا چوچی کا اچھا ہے۔ میرے سارے بچے کہتے ہیں ہمیں فلاں شیمپو چاہیے۔ میرا ایک پوتا مجھ سے کہتا ہے کہ دادا تم خدا کے فضل سے بڑے صحت مند آدمی ہو، اللہ کے واسطے یہ پانی مت پیو جو تم 78 برس سے پیتے آ رہے ہو، تم منرل واٹر پیو، یہ بالکل پیور واٹر ہوتا ہے۔ اس کے کہنے کا مطلب شاید یہ ہوتا ہے کہ اس کے پینے والا زندہ رہتا ہے، دوسرے سب فوت ہو جاتے ہیں۔ اس سب کے ساتھ مجھے رونا بھی آ رہا ہے کہ میں اپنے یوٹیلیٹی بلز پر دباؤ ڈالتا ہوں اور ان پر اڑتا ہوں۔ میرا اس میں کوئی قصور نہیں، یوٹیلیٹی بل بھیجنے والوں کا بھی کوئی قصور نہیں۔ قصور میری خواہشات کا ہے۔ میری ڈیزائرز کا دائرہ اتنی دور پھیل گیا ہے اور وہ میرے اختیار میں بالکل نہیں رہا۔ میں کتنی بھی کوشش کیوں نہ کر لوں، میں اس دائرے کے اندر نہیں آ سکتا۔ مجھے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی تمہارے استعمال کی چیز ہے، وہ بھی استعمال کی چیز ہے، اور جب تک تم اسے استعمال میں نہیں لاؤ گے اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا۔ 1948 میں ہم نے ایک فریج خریدا کیونکہ میری بیوی کہتی تھی کہ فریج ضرور لینا، یہ دنیا کی سب سے قیمتی اور اعلیٰ درجے کی چیز ہے۔ ہمارے خاندان میں کسی کے پاس فریج نہیں تھا۔ وہ ہمارے گھر سالن تانگے کروا کر فریج دیکھنے آتے تھے کہ سبحان اللہ کیا کمال کی چیز ہے۔ میری بیوی انہیں دکھاتی تھی کہ دیکھو ڈھکنا کھلا ہے، اس میں ساری چیزیں پڑی ہیں اور ان پر روشنی پڑ رہی ہے۔ ساری چیخیں مارتی تھی کہ آپا جی بتی جلتی رہے گی، تو وہ کہتی ہے جب دروازہ بند ہوگا تو بتی خود بخود بجھ جائے گی، یہ اس میں کمال ہے۔ تو وہ ساری بیچاریاں دست بستہ ہو کر ڈر کے پیچھے ہو کر کھڑی ہو جاتی۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ فریج تو آ گیا ہے، اس کے ساتھ اس کی ساری نیگیٹو چیزیں بھی آئیں گی۔ اس نے کہا نہیں، یہ بڑی مفید چیز ہے۔ اگلے روز عید تھی۔ جب میں نماز عید پڑھ کر صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کے گھر کے آگے سے گزرا تو گھروں میں صفائی کرنے والی 2 بیویاں جا رہی تھیں۔ میں ان کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ ایک نے دوسری سے پوچھا کہ اس بیوی نے تجھے کتنا گوشت دیا ہے؟ تو اس نے کہا دفعہ دور، اس نے ٹھنڈی الماری خرید لی ہے، سارا بکرا کاٹ کر
اندر رکھ دیا ہے، کچھ بھی نہیں دیا۔ اب آپ لوگ میرا بندوبست کرو کہ میں کیسے اپنے آپ کو بچاؤں۔ میں جتنی دیر بھی اور زندہ رہنا چاہتا ہوں، خوش دلی اور خوش بختی کے ساتھ زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ مجھ پر ایسا دباؤ نہ ڈالو۔ میں محسوس کرتا ہوں کہ جیکی میرے مقابلے میں اب زیادہ پرسکون ہو گیا ہے۔ یہ بات شاید اب سمجھ میں آ گئی ہو۔ جب میں ارد گرد بھاگا پھرتا ہوں اور بے چین ہوں، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔